السلام علیکم دوستو، انٹلیکچوئل سینٹر میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. آج کا میرا موضوع ہے پرابلم ویری پرسن ٹو پرسن. تو آگے چلنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیں. جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں، آپ کو دو قسم کے شخص اسکرین میں نظر آ رہے ہیں، ایک کامن لوگ ہیں اور دوسرا ایسٹروناٹ یعنی خلاباز. آپ نے اپنی زندگی میں اکثر لوگوں کو یہ شکایت کرتے ہوئے سنا ہوگا کہ مجھے کار چلانا نہیں آتا، گاڑی چلانا میرے لیے پرابلم ہے، یا کوئی اگر ایجڈ شخص ہے جس کو اسمارٹ فون چلانا نہیں آتا ہے، وہ یہ کہہ رہا ہوا کہ مجھے اسمارٹ فون نہیں چلانا آتی، اسمارٹ فون چلانا میرے لیے پرابلم ہے. تو آج اس پہ ہم بات کریں گے کہ پرابلم جو ہے وہ ہمیشہ پرسن ٹو پرسن ویری کرتی ہے. جیسا کہ آپ ایگزامپل دیکھ رہے ہیں، ہمارا ہدف ہے کہ اسپیس میں جانا ہے راکٹ کے تھرو. تو اگر یہ سیم کام اگر آپ کسی عام شخص سے کروائیں گے تو وہ ڈیفینیٹلی یہ کہے گا کہ میرے لیے بڑا مسئلہ ہے، میرے لیے بڑی پرابلم ہے، میں نہیں جا سکتا اسپیس میں. پر سیم کام اگر آپ یہ ایسٹرونٹ کو دیں گے تو اس کے لیے تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، وہ اس کے لیے سولوشن ہے. یعنی کہ ایک ٹاسک کے جو ویری کرتا ہے دو بندوں پر، یعنی کہ ایک شخص کے لیے سیم کام جو ہے وہ پرابلم ہے اور دوسرے شخص کے لیے سیم کام جو ہے وہ سولوشن ہے. تو پرابلم ہمیشہ ویری کرتی ہے پرسن ٹو پرسن. کوئی بھی کام مشکل نہیں ہوتا زندگی میں، ہاں وہ کام جو ہے ایفرٹس مانگتا ہے، ٹائم مانگتا ہے یوز ٹو ہونے کے لیے. جیسا کہ آپ ایگزامپل دیکھ رہے ہیں کہ ہمارا ہدف تھا اسپیس میں جانا، تو عام لوگوں کے لیے وہ مسئلہ تھا اور دوسرے جو ایسٹروناٹ ہے، جو کنسرن ہے اس فیلڈ کا، اس کے لیے سولوشن ہے. تو اسی طرح ہی جو میں نے آپ کو شروع میں ایگزامپل دی گاڑی والی، کہ گاڑی ڈرائیو کرنا عام شخص کے لیے مسئلہ ہے جو کہ ڈرائیور نہیں ہے، اور وہی کام گاڑی چلانا ڈرائیور کے لیے سولوشن ہے، کیونکہ اس ڈرائیور نے اپنی زندگی کے کافی عرصہ جو ہے اس میں دیا ڈرائیونگ کو اور یوز ٹو ہونے کے لیے. تو آج ہم نے سیکھا کہ پرابلم جو ہے وہ ہمیشہ ہر کسی کے لیے جو وہ پرابلم نہیں ہوتی، یہ ویری کرتی ہے پرسن ٹو پرسن. کسی کے لیے پرابلم تو کسی کے لیے وہی کام سولوشن. تو امید کرتا ہوں آپ کو کچھ سمجھ آیا ہوگا اس ایگزامپل سے. تو ملیں گے کسی نئے ویڈیو میں، تب تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.